हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह से मुलाकात का वाक़या। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, जब आप अल्लाह से मुलाकात के लिए गए तो क्या आपने अल्लाह का चेहरा मुबारक देखा था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ, जब मैंने अल्लाह को देखा तो मुझे ऐन उसी वक्त बेहोशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ के दावती सफर से वापसी पर जिस्म और रूह के साथ बेदारी की हालत में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा और फिर वहां से सातवें आसमान, सिदरतुल मुंतहा, जन्नत और जहन्नम और जहां तक अल्लाह ताला ने चाहा उन मकामात की सैर कराई। इस सफर को असर मेराज कहते हैं। मेराज की तारीख में उलमा का इख्तिलाफ है और कई अकवाल कुतुब में मज़कूर है। मेराज के वाक़े का जमाली खाका ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में आराम फरमा रहे थे कि अचानक के अल्लाह का मुकर्रम फरिश्ता हज़रत जिब्रील अमीन हाजिर हुए। उनके हमरा दीगर फरिश्ते भी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाकर मस्जिद हराम ले जाया गया। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक करके कल्बे अतर को आबे ज़मज़म से धोया गया। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए बहिश्ती जानवर बुर्राक लाया गया और मस्जिद अक्सा की तरफ रवाना हुए। इस सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजाबात दिखाए गए। मुख्तलिफ अक़वाम और मुख्तलिफ लोग अपने गुनाहों की वजह से मुख्तलिफ सजाओं में मुब्तला थे। मस्जिद अक्सा पहुंचकर आपने अंबिया की इमामत फरमाई। उसके बाद मलाइका के हजूम में आसमानों की तरफ रवाना हुए। आसमानों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अंबिया किराम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकातें हुई। बाद अज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिदरतुल मुंतहा की तरफ रवाना किया गया। इस मकाम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुस्न सूरत में देखा। वहाँ अल्लाह ताला की तजल्लियात और अनवारात का मुशाहिदा किया। यहाँ से बारगाह अक़दस में पहुँचे, बारगाह इलाही में सजदा रेज हुए और बिला वास्ता कलाम खुदाबंदी से सरफराज हुए। इसी मौका पर नमाज फर्ज की गई। यहाँ से वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा बैतुल मुक़द्दस में उतरे। वहां से बुराक पर सवार होकर सुबह से कबल मक्का मुकरमा पहुंचे। यह सफर मेराज का जमाली खाका था। नाज़रीन, मेराज का वाक़या अल्लाह ताला की कुदरत की बेहतरीन निशानियों में से एक निशानी है, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब का अपनी मुलाकात के लिए बुलाया, जो चश्मे ज़दन में बज़ाहिर रूनमा हुआ, लेकिन हकीकत में इस वाक़े में कितना वक्त लगा यह अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में अपने महबूब पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कुदरत कामला का मुशाहिदा करवाया। मेराज का वाक़या ऐलान नबूवत के 10वें साल और मदीना हिजरत से 1 साल पहले पेश आया। माह रजब के 27वीं रात को अल्लाह ताला ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया, ऐ फरिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान ना करो, आज मेरा जिक्र ना करो, मेरी हमदो तकदीस करना बंद कर दो। आज की रात जन्नतुल फिरदौस की हूरों को ज़ेवरात से आरास्ता करो, जन्नत को खूब सजाओ, मेरी फरमा बरदारी का कुल्ला अपने सर पर बांध लो। ऐ जिब्रील, मेरा ये पैगाम मिकाईल को सुना दो, रिज़्क़ का पैमाना हाथ से अलहदा कर दे। इसराफील से कह दो सूर फूंकना बंद कर दे। इज़राइल से कह दो कि थोड़ी देर के लिए रूह कब्ज करना बंद कर दे। रिजवान से कह दो कि वह जन्नतुल फिरदौस की दर्जा बंदी करे। मालिक से कह दो कि दोज़ख को ताला लगा दे। खंदा बरी की होरों से कह दो कि खूब सज धज कर जन्नत के महलों की छतों पर सफ बस्ता खड़ी हो जाए। मशरिक़ से मगरिब तक जिस कदर कब्रें उनसे अजाब उठा लिया जाए। आज की रात शब मेराज मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तकबाल के लिए तैयार हो जाओ। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में वाक़या मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान और हदीस की रोशनी में बयान किया जाएगा। हुक्म रब्बी हुआ कि ऐ जिब्राइल, अपने साथ 70,000 फरिश्ते ले जाओ। हुक्म इलाही सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सवारी लेने के लिए जन्नत में जाते हैं। आपने ऐसी सवारी का इंतज़ाम किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मैसर नहीं आई। मैसर होना तो दूर की बात, उन्होंने देखी भी ना होगी, और देखना तो दूर की बात, उन्होंने कभी गुमान भी ना किया होगा। इस सवारी का नाम बुर्राक है। तफसीर रूहुल बयान में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इस सवारी पर कोई सवार ना हुआ था। रजब की 27वीं शब किस कदर पुरसोज है, मतलब बिल्कुल साफ है। फिजाओं में अजीब से कैफियत तारी है। रात ऐसा ऐसा कैफो निशात की मस्ती में मस्त हो रही है। सितारे पूरी आबोताब के साथ झिलमिला रहे हैं। पूरी दुनिया पर खामोशी का आलम तारी है। निस्फ रात गुजरने को है कि आसमानों के दरवाजे खुलते हैं। अनवार और तजल्लियात के जलवे समेटते हुए
حضرت جبریل علیہ السلام نورانی مخلوق کے جرمٹ میں جنتے براق لیے آسمانوں کی بلندیوں سے اتر کر حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لاتے ہیں، جہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آنکھیں بند کیے دل بیدار لیے آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام ہاتھ باندھے کھڑے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ اگر آواز دے کر جگایا تو بے ادبی ہو جائے گی۔ فکر مندی میں ہے کہ معراج کے دلہوں کو کیسے بیدار کیا جائے۔ اس وقت حکم ربی ہوتا ہے، اے جبریل میرے محبوب کے قدموں کو چوم لے تاکہ تیرے ہونٹوں کی ٹھنڈک سے میرے محبوب بیدار ہو جائے۔ اس دن کے واسطے میں نے تجھے کافور سے پیدا کیا تھا۔ حضرت جبریل علیہ السلام حکم سنتے ہی آگے بڑھے اور اپنے کافوری ہونٹوں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک سے مس کر دیے۔ وہ منظر بھی کس قدر حسین ہوگا جب جبریل علیہ السلام نے فخر کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا ہوگا۔ حضرت جبریل علیہ السلام کے ہونٹوں کی ٹھنڈک سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں، اے جبریل کیسے آنا ہوا؟ جبریل علیہ السلام عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے بلاوے کا پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لے چلیے۔ زمین سے لے کر آسمان تک ساری گزرگاہوں پر مشتاق کا ہجوم ہاتھ باندھے کھڑا ہے۔ معراج نبوت میں یہ بات درج ہے۔ چنانچہ آپ نے سفر کی تیاری شروع کی۔ اس موقع پر حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا اور دل کھول دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میرے پاس ایک آنے والا آیا اور اس نے میرا سینہ چاک کر کے میرا دل نکالا۔ پھر میرے پاس سونے کا ایک تاش لایا گیا جو ایمان اور حکمت سے لبریز تھا۔ اس کے بعد میرے دل کو دھویا گیا، پھر وہ ایمان و حکمت سے لبریز ہو گیا۔ اس کے بعد اس قلب کو واپس اسی جگہ پر رکھ دیا گیا۔ حضرت جبریل نے سینہ صاف کرنے کے بعد قلب مبارک کو زمزم کے پانی سے دھویا اور سینہ مبارک میں رکھ کر سینہ بند کر دیا۔ حضرت جبریل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قلب ہر قسم کی کجی سے پاک اور بے عیب ہے۔ اس میں 2 آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں اور 2 کان ہیں جو سنتے ہیں۔ یہ فتح الباری کی روایت ہے۔ سینہ اقدس چاک کرنے میں کئی حکمتیں ہیں، جن میں ایک حکمت یہ ہے کہ قلب اطہر میں ایسی قوت قدسیہ شامل ہو جائے جس میں آسمانوں پر تشریف لے جانے اور عالم سماوات کا مشاہدہ کرنے، بالخصوص دیدار الہی کرنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر انور پر امامہ مبارک باندھ دیا گیا۔ علامہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، شب معراج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو امامہ شریف پہنایا گیا وہ امامہ حضرت آدم علیہ السلام کے پیدائش سے 7000 سال پہلے تیار کیا گیا تھا۔ 40,000 ملائکہ اس کی تعظیم و تکریم کے لیے اس کے ارد گرد کھڑے تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کی ایک چادر پہنائی، زمرد کی نالین مبارک پاؤں میں زیب تان فرمائی، یاقوت کا کمر باندھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے براق کا حلیہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ سینہ سرخ یاقوت کی مانند چمک رہا تھا، اس کے پشت پر بجلی گونجتی تھی، ٹانگیں اور دم مرجان، سارا اور اس کی گردن یاقوت سے بنائی گئی تھی، بہشتی زین اس پر کسی ہوئی تھی جس کے ساتھ سرخ یاقوت کے 2 رکاب آویزاں تھے۔ اس کی پیشانی پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ وقت بھی آ گیا کہ سروے کنین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم براق پر تشریف فرما ہو گئے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے رکاب تھام لی، حضرت میکائیل علیہ السلام نے لگام پکڑ لی، حضرت اسرافیل علیہ السلام نے زین کو سنبھالا۔ حضرت امام کاظمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معراج کی رات 80,000 فرشتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں طرف اور 80,000 فرشتے بائیں طرف تھے۔ فضا فرشتوں کے درود و سلام کی صداؤں سے گونج رہی تھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام کے گونج میں سفر معراج کا آغاز فرماتے ہیں۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے بیان فرمایا ہے کہ وہ ذات نفس اور کمزوری سے پاک ہے جو رات کے تھوڑے سے حصے میں اپنے محبوب اور مکرم بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی، جس کے گرد و نواح کو ہم نے بابرکت بنا دیا تاکہ ہم اس بندہ کامل کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ سورۃ بنی اسرائیل میں اس آیت کا ترجمہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب شان و شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ گھڑی کس قدر دل نواز تھی جب مکان سے لامکان تک نور ہی نور پھیلا ہوا تھا، سواری بھی نور اور سوار بھی نور، باراتی بھی نور تو دلہا بھی نور، میزبان بھی نور تو مہمان بھی نور۔ نوریوں کے یہ نوری بارات فلک بوس پہاڑوں، بیابان ریگستانوں، گھنے جنگلوں، چیٹیل میدانوں اور سرسبز و شاداب وادیوں پر سفر کرتی ہوئی وادی بسا میں جا پہنچتی ہے جہاں بے شمار درخت ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا
کہ حضور یہاں اتر کر 2 رکعت نفل ادا کیجیے، یہ آپ کی ہجرت کا مدینہ طیبہ ہے۔ نفل کی ادائیگی کے بعد پھر سفر شروع ہوتا ہے۔ راستے میں ایک سرخ ٹیلا آتا ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات میں سرخ ٹیلے سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیت المقدس بھی آ گیا جہاں قدسیوں کا جمع غفیر سلامی کے ساتھ موجود ہے۔ علماء خوش آمدید کہنے کے لیے تقریباً 1,24,000 انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین اور بے قرار کھڑے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا۔ حضرت جبرائیل نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براق کو اس سے باندھ دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں داخل ہوتے ہیں۔ صحن حرم میں فلک تک نور ہی نور چھایا ہوا ہے، ستارے ماند پڑ چکے ہیں، قدسی سلامی دے رہے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام اذان دے رہے ہیں اور تمام انبیاء اور رسول جماعت کے لیے صف میں کھڑے ہو رہے ہیں۔ جب صفیں بن چکی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرمانے کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ تمام انبیاء اور رسول امام الانبیاء کے اختتام میں 2 رکعت نماز ادا کر کے اپنی نیاز مندی کا اعلان کرتے ہیں۔ ملائکہ اور انبیاء سب کے سب سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں۔ بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نور منظر نہیں دیکھا۔ وہاں سے رفت اور عظمت کے پرچم پھر بلند ہونے شروع ہوتے ہیں۔ درود و سلام سے فضا ایک مرتبہ پھر گونج اٹھتی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوری مخلوق کے جرمٹ میں آسمان کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور یہاں سے پھر وہ واقعہ معراج شروع ہوتا ہے، یہاں سے پھر وہ معاملہ شروع ہوتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر مجھے اوپر لے جایا گیا۔ براق کی رفتار کا یہ عالم تھا کہ جہاں تک نظر کی انتہا ہوتی وہاں براق کا پہلا قدم ہوتا۔ فوراً ہی پہلا آسمان آ گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دربان نے پوچھا کون ہے؟ جواب دیا جبرائیل۔ دربان نے پوچھا تمہارے ساتھ کون ہے؟ حضرت جبرائیل نے جواب دیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دربان نے کہا مرحبا مرحبا، دروازہ انہی کے لیے کھولا جائے گا۔ چنانچہ دروازہ کھولا گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ انہیں بتایا گیا کہ یہ آپ کے جلیل القدر فرزند ہیں، یہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ کہہ کر حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام ارشاد فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سلام کا جواب بھی فرمایا اور اپنے عظیم فرزند کو دعاؤں سے بھی نوازا۔ اس کے بعد مہمان عرش صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ پہلے آسمان کی طرف بواب نے دوسرے آسمان کا دروازہ کھولا۔ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اس یادگار ملاقات کے بعد اور آسمان کے ملکوتی مشاہدات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ تیسرے آسمان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے کرائے گی۔ تیسرے آسمان کے مشاہدات نورانی کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم چوتھے آسمان پر پہنچ گئے۔ چوتھے آسمان پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے کرائے گی۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر معراج طے کرتے ہوئے 5ویں آسمان پر پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی۔ 6ٹھے آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس آنکھیں اشک بار ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رفت اور عظمت کو دیکھ کر رش کی آنکھ کو جھلک پڑے۔ آپ کی زبان اقدس سے بے اختیار نکلا کہ خدائے بزرگ و برتر کی یہ وہ برگزیدہ رسول ہیں جن کی امت کو میری امت پر شرف عطا کیا گیا۔ میری امت پر جسے بزرگی عطا ہوئی یہ وہی رسول ہے جس کی امت کو میری امت کے مقابلے میں کثرت کے ساتھ جنت میں داخل کیا جائے گا۔ مہمان ذی حشر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تخلیق میں واحد ہستی ہیں جنہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ سدرۃ المنتہا کا سفر کیا۔ اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 5 نمازوں کا تحفہ عطا فرمایا۔ معراج کا واقعہ جس رات پیش آیا اس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا زاد بہن ام ہانی کے گھر مقیم تھے۔ آپ نے یہ بات لوگوں کو بتائی تو سب نے ماننے سے انکار کر دیا اور مشرکین نے تانا دینا شروع کر دیا کہ رسول اللہ راتوں رات آسمان پر گئے۔ سب نے تردید کی مگر جب لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس واقعے سے آگاہ کیا تو حضرت ابو بکر نے فوراً تصدیق کرتے ہوئے کہا کیا یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے؟ لوگوں نے کہا جی ہاں بالکل۔ تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ اگر یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے
तो फिर ये बिल्कुल सच है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की इस बात ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मुतासिर किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर को सिद्दीक का लक़ब दिया। मक्का का एक शख्स शाम और फलस्तीन ज्यादा सफर करता था। वो आया और बोला, अगर आप वाकई रातों रात मस्जिद अक्सा और आसमानों पर गए हैं तो मुझे मस्जिद अक्सा का पता है, मैं आपसे सवालात पूछता हूँ, आप उसके जवाब दें। फिर उस शख्स ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मस्जिद अक्सा और उसके खिद्दोखात से मुतल्लिक बेशुमार सवालात किए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब के सब ठीक ठाक जवाब दिए। उस शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम जवाबात को दुरुस्त करार दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से पर्दे में बात करने का शर्फ हासिल किया जो आज तक किसी को हासिल नहीं हुआ। कायनात की इस अफसल तरीन रात में अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाजें बतौर तोहफा दी, जिसको बाद में कम करके 5 कर दी गई। बहुत से मुसलमान इस्तफसार करते हैं कि क्या हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मिराज को अल्लाह ताला का दीदार किया। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार इलाही करने का सबूत कुरान करीम से मिलता है। कुरान करीम की जिस आयत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार इलाही का इनकार किया जाता है, लोगों की जबरदस्ती है। यही हालत हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायात में है। दोनों पर मुख्तसर गौर किया जाता है। कुरान और हदीस की रूह से साबित है, वो है दीदार खुदाबंदी और नफी में पेश की जाने वाली आयत में है आंखों में इदराक की नफी। हालांकि देखने में और इदराक में फर्क है। जैसे कि अरशाद खुदाबंदी है कि निगाहें उसका इहाता नहीं कर सकती और वो सबका इहाता किए हुए है और वो एक बड़ा बारीक बीन और बड़ा बाखबर है। इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह इस तफसीर में लिखते हैं कि तमाम आंखें उसका इदराक नहीं कर सकती हैं। इसका फायदा यह है कि बाज आंखें देख सकती हैं, देखी जाने वाली चीज के जब हद और इंतहा हो और देखने वाली नजर तमाम हदूद अतराफ और इंतहाओं को घेर ले तो गोया उस नजर ने उस चीज को घेर लिया, उसे नजर का इदराक कहा जाता है। लेकिन जब नजर देखी जाने वाली चीज का इहाता ना कर सके तो देखने का नाम इदराक नहीं। खुलासा यह है कि कुरान की आयत और उसे उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा के कौल से दीदार इलाही की नफी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं होती। इस आयत का मतलब है कि तमाम आंखें अल्लाह को नहीं देख सकती, यह कि आंखें अल्लाह का इहाता नहीं कर सकती और जाहिर है कि देखना और इहाता करना और है। नतीजा यह कि बाज आंखें दुनिया में भी अल्लाह ताला को देख सकती हैं और बेशक वो बाज आंखें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैं। मरवान ने हजरत अबू हुरैरा से पूछा कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा? उन्होंने फरमाया हाँ। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखों से अल्लाह ताला को देखा यहाँ तक कि उन पर बेहोशी का आलम तारी हो गया। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन इस्लाम की समझ बूझ नसीब फरमाए, हमें 5 वक्त का नमाजी बनाए और हमारी गलतियों कोताहियों को माफ फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप करें। अगले वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।